سوال تمہیں کس نے پیدا کیا، جواب ہمیں اور ہمارے ماں باپ اور آسمانوں اور زمینوں اور تمام مخلوق کو خدا تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ سوال اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کس چیز سے پیدا کیا، جواب اپنی قدرت اور اپنے حکم سے پیدا کیا ہے۔ سوال جو لوگ خدا تعالیٰ کو نہیں مانتے انہیں کیا کہتے ہیں، جواب انہیں کافر کہتے ہیں۔ سوال جو لوگ خدا تعالیٰ کے سوا اور چیزوں کی پوجا کرتے ہیں یا دو تین خدا مانتے ہیں انہیں کیا کہتے ہیں، جواب ایسے لوگوں کو کافر اور مشرک کہتے ہیں۔ سوال مشرک بخشے جائیں گے یا نہیں، جواب مشرکوں کی بخشش نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ تکلیف اور عذاب میں رہیں گے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون تھے، جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول اور پیغمبر تھے، ہم ان کی امت میں ہیں۔ سوال ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے تھے، جواب عرب کے ملک میں مکہ معظمہ ایک شہر ہے، اس میں پیدا ہوئے تھے۔ سوال آپ کے والد اور دادا کا کیا نام تھا، جواب آپ کے والد مالد کا نام عبداللہ اور آپ کے دادا کا نام عبدالمطلب تھا۔ سوال ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور پیغمبروں سے مرتبے میں بڑے ہیں یا چھوٹے، جواب ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرتبے میں سب پیغمبروں سے بڑے اور خدا تعالیٰ کی ساری مخلوق سے زیادہ بزرگ ہیں۔ سوال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام عمر کہاں رہے، جواب 53 سال کی عمر تک اپنے شہر مکہ معظمہ میں رہے، اس کے بعد خدا تعالیٰ کے حکم سے مدینہ منورہ میں چلے گئے اور 10 سال وہاں رہے، پھر 63 سال کی عمر میں وفات پائی۔ سوال اگر کوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ کیسا ہے، جواب جو شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا تعالیٰ کا رسول نہ مانے وہ بھی کافر ہے۔ سوال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا کیا مطلب ہے، جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو خدا تعالیٰ کا بھیجا ہوا پیغمبر یقین کریں اور خدا تعالیٰ کے بعد ساری مخلوق سے آپ کو افضل سمجھیں اور آپ سے محبت رکھیں اور آپ کے حکموں کی تابعداری کریں۔ سوال یہ کیسے معلوم ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، جواب انہوں نے ایسے اچھے کام کیے اور ایسی ایسی باتیں دکھائیں اور بتائیں جو پیغمبروں کے سوا اور کوئی شخص نہیں دکھا سکتا اور بتا سکتا ہے۔ سوال کیسے معلوم ہوا کہ قرآن شریف خدا تعالیٰ کی کتاب ہے، جواب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قرآن مجید خدا تعالیٰ کی کتاب ہے، خدا تعالیٰ نے میرے اوپر نازل کی ہے،
یعنی اتاری ہے. سوال قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا ایک مرتبہ اترا یا تھوڑا تھوڑا؟ جواب: تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، کبھی ایک آیت، کبھی دو چار آیتیں، کبھی ایک سورت، جیسی ضرورت ہوتی گئی اترتا گیا. سوال: کتنے دنوں میں پورا قرآن مجید نازل ہوا؟